بكره يلا مكان. شدید پریشر والا پانی ہے، بہت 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 زیادہ پانی. ابھی پانی کا بہت کافی زیادہ چینج ہو گیا. یہاں پر کافی بندے موجود تھے، پولیس وغیرہ نے ان کو سائڈ پہ کرا دیا. ابھی یہ سارے پیچھے چلے گئے. بہت بہت زیادہ بندے تھے. یہ پی ٹی آئی کے جیالے بھی، یہ ادھر بھی بندے ہیں کافی. اللہ پاک رحم فرمائے. یہ صرف تماشا دیکھنے آئے ہوئے ہیں. اللہ پاک رحم فرمائے. پانی کا بہو بہت زیادہ تیز ہو رہا ہے آہستہ آہستہ. پہلے تو کچھ تھا بہت زیادہ. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، بس اللہ پاک رحم فرمائے. ہم تو ویسے بھی گناہ گار ہیں. سنگڑ پل یار، ریزلٹ تھوڑا سا خراب ہے بھائی، تو اس وجہ سے ناراضگی باپ. ریزلٹ بہت خراب ہے، چہرے کا کلر بھی ٹھیک سے نہیں پڑ رہا. حالانکہ میرے بازو زیادہ گورے نظر آ رہے ہیں میرے چہرے سے. آج پپو لگ رہا ہے نہایا ہے سارا دن بارش کے اندر، لیکن فرق تھوڑا سا بھی نہیں آیا. حالانکہ دیکھا جائے تو بازو زیادہ گورے لگ رہے ہیں منہ سے.